اس سے زیادہ شرمناک بات کیا ہوگی کہ ہمارے ملک کے ریٹائرڈ جنرل ان کی سینکڑوں کی تعداد ہے جب اپنی وردی پہن کے اس ملک میں ہمیں بھاشن دیتے تھے اور بھاشن دیتے رہے کہ ہم آپ کی سرحدوں کی حفاظت کرنے کے لیے آئے ہیں، اس ملک کو جوڑنے کے لیے آئے ہیں. جب وہ ملک سے ریٹائرمنٹ ہوتی ہے تو وہ اپنے خاندانوں کو پہلے ملک سے باہر بسا چکے ہوتے ہیں. یہ دنیا میں ایسا کوئی بدقسمت قوم نہیں ہے. میں کہتا ہوں ہم سب بدقسمت کیوں ہیں؟ ہمیں اللہ نے بدقسمت نہیں کیا، ہمیں بدقسمت اگر رکھا تو ہمارے اس اسٹیبلشمنٹ نے اور ہمارے پولیٹیکل لیڈرز نے، ہماری عدلیہ کے اعلیٰ عہدیداروں نے، ہماری بیوروکریسی کے جو لوگ تھے جنہوں نے اس ملک کو لوٹا، اور اس ملک کے ہر ایک وہ آدمی جس کے وسائل کو لوٹا، سچی بات ہے وہ اس قوم کا مجرم ہے، اس قوم کا مجرم ہے. آج وقت ہے کہ ہم اپنے جماعتوں کی، بے شک اس کے اندر ہے، میں کسی کے سیاسی نظریے کو کوشچن نہیں کرنا چاہتا، میں اپنے اگر نظریے کی کھلے عام بات کرتا ہوں تو میں اسے اعتماد اور یقین کے ساتھ یہ ہمارا وطن ہے، اس لیے کرتا ہوں. میں کسی بھی سیاسی جماعت کے نظریے کو اس کا احترام کرتا بھی ہوں اور کرتا رہوں گا. یہ سب جانتے ہیں کہ آج اس نتیجے میں ہم کس کے ذریعے سوچے. میں یہ بات بالکل کھل کر کرنا چاہتا ہوں آپ سب کے سامنے کہ ہمارے جو یہ وقت ایسا نہیں ہے کہ ہم اپنی سیاسی جماعتوں کے اندر قید ہو کر اپنی باتوں کو یا کریں یا خاموش رہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آج ہم اپنی جماعتوں کے اندر رہتے ہوئے بھی یہ میرے جیسے لوگوں کا فرض ہے، کیونکہ ہم نے اس ملک میں سیاست نے ہمیں بڑا کچھ عزت و نامبری دی ہے، اور میں اس بات کے اعتراف کرتا ہوں کہ مجھے ہمارے اس ملک کے اندر، میں ان چند لوگوں میں رہا کہ جنہوں نے مجھے عزت و احترام دیا، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں نے اس عزت و احترام کو اپنی جماعت کے ماتھے کا جھومر بنا کر رکھا. میں نے کبھی کمپرومائز نہیں کیا، کبھی اپنے ذاتی فائدوں کے لیے ہم نے کام نہیں کیا، لیکن آج بدقسمتی سے سیاسی جماعتیں ان لوگوں کے ہاتھوں میں چلی گئی ہیں جن میں مسلم لیگ بھی شامل ہے، کہ جہاں سرمایہ کار ہے وہ سرمایہ کاری کرتے ہیں، اور اس طرح ساری جماعتوں کے یہ عالم ہے. ہمارے جیسے لوگوں کو حجاب میں باتیں کرنے کا وقت ہوتا ہے. آج یہ کھل کے وقت آ گیا ہے کہ میں یہ سب سے کہوں گا کہ اس ملک کے جو لوگ ہیں، عوام ہیں، ان کو اگر باہر نہیں نکلیں گے تو آپ کو جو آئندہ آنے والا طوفان ہے، اور یہ بدقسمتی کی بات ہے، اس کا بھی مجھے اظہار کرنا چاہیے، اور یہ حماد شاہ صاحب نے ٹھیک بات کی، مجھے اظہار کرنا چاہیے کہ آج اس معاشی تباہی کا ہم شکار ہیں. اس میں بڑی ذمہ داری جہاں پر موجود حکومت کی آتی ہے، اور موجود حکومت میں وزیر اعظم شہباز شریف کا نام ہر جگہ بدنامی سے لیا جائے گا، لیکن جو اس کے دائیں بائیں پی ڈی ایم کی جماعتوں کے جو یہ جو چربا ہے، اور اس ملک کو جو اربوں ڈالر کے قرضے ہیں، اور جس کے لیے آئی ایم ایف کی ٹیم یہاں آ کے بیٹھ لے کر فیصلے کرتی ہے اور حکومتیں مجبور کرتی ہیں، اور ہمارے تکبر والے وزراء جن کا تکبر ان کے ماتھے اور چہرے پہ نظر آتا تھا، آج وہ شرم سے بیٹھے بات کرتے ہیں. کن کے سامنے؟ آئی ایم ایف کے ملازمین کے سامنے بیٹھتے ہیں، جہاں پہ وزیر سینہ تان کر اور تکبر کے ساتھ باتیں کرتا تھا، آج وہ آئی ایم ایف کے ملازموں کے سامنے سر جھکا کے منہ کالے کر کے بیٹھتا ہوا. ہمارا یہ عالم یہ ہے یہ بھائی کا، اسے مسلم لیگ اور اس کی قیادت نے ایک کردار کیوں ادا کیا؟ اور یہ افسوسناک بات یہ بھی ہے کہ آج بھی ہم نے دیکھ رہا تھا اس مسلم لیگ کی رہنمائی میں جو جماعت ہے، اس کے اندر 80 کے قریب مشیر اور وزیر ہیں. کبھی کبھی آپ نے کبھی سنا ہے کہ جو قوم اپنی معاشی تباہی کا شکار ہو اور اس کے حکمران اپنے ساتھ اتنی بڑی فوج لے کے وزراء کی اور مشیروں کی اپنی حکومت کرے کہ یہ حق پہنچتا ہے اس کو؟ آپ بتائیں حق پہنچتا ہے اس کو؟ یہ بات اس کو نہیں پہنچتا اس کا. اور پھر اگر آپ کے پاس قابل لوگ ہوں، آپ کے پاس اہل دانش لوگ ہوں، اگر آپ نے ملک سے بہترین دماغ اکٹھے کیے ہو، تو پھر
تو ہم سمجھتے ہیں کہ آپ واقعی خیر خائی کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ نے اس کابینہ میں ایسے لوگ بھی شامل کر لیے جو اسلام آباد کے سب سے مشہور اور سب کے جانے پہچانے بوٹ لگرز بھی شامل کر لیے، تو پھر ہم اپنی قسمت کو روئیں گے، نہیں تو کیا ہوگا، ہماری قسمت تو پھر خراب ہی ہے۔